أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم حمد سنا كباد نهايته واجب الاحترام حاضرين مجلس محترم بزرگو عزیزن و جوانو محترم مائے بہنے السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ اللہ جل جلالہ وعم نوالہ کا فضل و کرم اور احسان عظیم ہے کہ اس نے پھر سے ہمیں یہ موقع عطا فرمایا کہ آج ہم سب مل کر اللہ کے گھر میں حاضر ہیں اللہ رب العزت کہ بارگاہ میں سجدہ سجود ہونے کے لیے گناہوں کی مغفرت طلب کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے ہم سب کو یہاں جمع فرمایا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس حاضری کو قبول فرمائے جیسے کہ آپ تمام حضرات کو معلوم ہیں مجالس غوث اعظم کا آج پہلا دن ہے اور آج پہلا مجلس ہے اور ان مجالس میں غوث اعظم اور اللہ کے اولیاء کی منقبتیں اور تعریفیں اور ان کی شان کو بیان کیا جاتا ہے بطور خاص تو آج اس مجلس میں اور ان تمام مجالس میں اللہ رب العزت نے چاہا اور اللہ رب العزت نے توفیق دی انشاءاللہ ہم آپ سے انشاءاللہ گفتگو کرتے رہیں گے اور جو ہماری اللہ رب العزت نے توفیق دی ہے وہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے انشاءاللہ لیکن ایک بات میں یہاں پر عرض کرنا چاہوں گا کہ پوری مجالس میں انشاءاللہ میں صرف دو ٹاپکس پر بات کروں گا پہلا کبھی کبھی ان خواتین کے بارے میں باتیں کریں گے جن کو اللہ رب العزت نے ولایت سے نوازا ہے جو امت میں جن جن عورتوں کو اللہ رب العزت نے اپنے ولیہ بنایا ان عورتوں کے بارے میں اور ان کی باتوں کو اور ان سے ملنے والی لیسنز کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ اور اس کے علاوہ دوسرا جو ٹاپک ہے صرف قرآن پر انشاءاللہ ہم بات کریں گے تو یہ 10 دن یا 11 دن انشاءاللہ خواتین اولیاء اللہ اور قرآن کے متعلق باتیں ہوگی انشاءاللہ اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق دے انشاءاللہ آج اسی طرح ایسی ہی خاتون کے بارے میں آپ سے گفتگو کرنی ہے یہ خاتون اصل میں کوئی عام خاتون نہیں ہے یہ صرف ولیہ نہیں ہے بلکہ صحابیہ بھی ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانے میں موجود تھی ایک صحابی جس کا نام سعد السلمی یہ صحابی ان کی ظاہری لباس اور ظاہری چہرے میں خوبصورت نہیں تھا ہی واز ناٹ بیوٹیفل ان ہز فزیکل اپیئرنس سعد السلمی اینڈ ہی واز ویری پور اینڈ ہی واز ریجیکٹڈ ویئر ایور ہی وینٹ ٹو ایکسپریس ہمسیلف
But he was the Sahabi of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. His name is Sa'ad al-Sulami. So one day he came to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam and he complained about his helplessness. So he asked Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, say, Ya Rasulullah, idmami tamna'uni min dukhulil jannah. Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, physically, my physical appearance are not so compromising and I'm not so beautiful. But this state of mind, will it stop me from entering Jannah because I'm not physically beautiful? This was the question of the Sahaba asking to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. So the reply was, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam replied that, La ya Sa'ad. O Sa'ad, definitely no. Jannat has nothing to do with physical appearance, with physical beauty. Bal inna akramakum inda Allahi atqakum. The best and the most honorable among you people is that who has the best taqwa among yourselves. So the criteria of entering to Jannah and the reason to go to Jannah is not your physical figure, whether you are white or you are black, you are beautiful or you are ugly by physical appearance, but Allah subhanahu wa ta'ala and Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, you'll go to the Jannah and you will achieve the stages of the Jannah and the houses and palace of Jannah according to the status of your taqwa in this world. The more muttaqi you are, the more chances you have to go to Jannah and the more places you get to Jannah. So who has the highest rank of taqwa, definitely according to this hadith and to this ayah, he will have the highest rank of blessings in Jannah. فَقَالَ سَعَدْ. So when Sa'ad got the answer from Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he said, Ya Rasulullah, لَقَدْ عَرَضْتُ نَفْسِي عَلَى كُلِّ أَصْحَابِكَ. O Allah's Messenger, I have presented myself to all your sahabi, to everyone. فَلَمْ يَقْبَلْنِي أَحَدٌ زَوْجًا لِإِبْنَتِي. But no one accepted me to marry his daughter. Did the sahabi, the conversation is between Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam and between the sahabi. So people were looking the physical appearance of the sahabi. So they have been rejecting him, as today the life we are living. فَتَأَلَّمَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ. When Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam heard this from the sahabi, Rasulullah was hearted and Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam became very annoyed. مِن مَقُولَتِهِ, because of what he has heard from this sahabi. Then Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, Ya Sa'ad, اذهب إلى دار عمر بن وهب وقرئه مني السلام. O Sa'ad, go to the family of Amr bin Wahab. Amr bin Wahab was living in a royal family, you can take it this way, very high rank personality and very well known person in the society, very rich, and in terms of wealth he was on top. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam told Sa'ad al-Sulami, okay, everyone is rejecting you, so go to that person and tell him that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam has sent me to you
and Rasulullah sallallahu alayhi wasallam is commanding you to marry me, your daughter. So the daughter was very beautiful. She was very highly beautiful. And this person has been rejected by everyone because of his physical figure. And it was a big trial for that person to whom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam has sent this sahabi. وَقُلْ لَهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ لَكَ زَوِّجْنِي إِبْنَتَكَ. Tell him that Rasulullah sallallahu alayhi wasallam is commanding you to marry me, your daughter. فَذَهَبَ سَعَدْ إِلَى دَارِ عَمْرٍ بِنْ وَهَبٍ. Sa'd went to the person concerned. So when he went to him, he knocked the door was open, and Sa'd entered inside. And he related the story that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has sent me to you to marry your daughter. So that person was totally in darkness and totally lost. And before Sa'd, dozens of people have been coming to propose this girl, the daughter of that well-renowned personality of that time, and they have been rejected, everyone, all of them. And today, this black person is coming to us, this ugly person is coming to us to propose my daughter. How dare he is. He said that this is not my wish. I cannot make this mistake, knowing myself, to come to a house like he was and say that I want to marry a girl. But this is the command of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. When Amr bin Wahab heard the name of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he was in a big puzzle. On one hand is the command of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. On the other hand is the very beautiful daughter of him. So he must sacrifice one. Either he sacrifices his daughter and agree upon the command of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and give to someone who has been rejected all the time by everyone. No one wanted him to marry his daughter. Or sacrifice the command of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and become kafir forever. There are these two bridges in front of that person. So what happened? When Amr bin Wahab and his wife were discussing about the appearance of Sa'd, the daughter was somewhere listening to them and watching them. So suddenly the daughter came in front of the parents and said, "Ma baluka ya mada tatahamasani?" She asked the father and the mother, "Why are you so much worried? What are you thinking about?" So they say that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has sent Sa'd to our house. The daughter was just about to hear that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has sent someone to their house. The daughter came out of herself. She forgotten herself. And فَفَرِحَتْ وَأَخَذَتْ تَتَرَدَّدْ. She was so excited and so happy that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has sent someone to our house. Tataraddad, all the time, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has sent someone to us. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. She was not believing that one day someone from Rasulullah sallallahu alaihi wasallam can bring any message to her house. So, فقال لها. So the parents told this girl, "You are becoming happy for nothing. Do you know what is the case? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam has sent this person to come to marry you. Look his physical figure, his physical appearance. Is he in our status? Is he in our position to come and marry you? You're becoming happy for nothing." So the father thought that this daughter will just cool down and reject Sa'd as-Sulami like others who have been doing that. But and the father said, "La ta'arifina man huwa Sa'd." Because that time the daughter had not seen Sa'd, because it was a parda.
So he just saw, she saw parents being worried, and she came to us about it. And the father said, you don't know who is Saad. It's not what you are thinking. Don't think that a star has dropped down from skies and in the form of human being and you're going to be the wife of that star. No. قالت يا أبي اذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Oh my father, you have seen who has come to you. تُو نے تو کون آیا اس کو تو دیکھ لیا لیکن کبھی تُو نے یہ سوچا کہ کس نے بھیجا اس کو. You have seen who has come, but have you ever thought about the personality and the person who has sent this person to us? So he said, Ya Abi idhab ila Nabi sallallahu alayhi wa sallam qabla an yufdihana al-wahi. Ki hum par wahi utarne se pehle. Matlab ye hai ki huzur sallallahu alayhi wa sallam ki hukum par na kehna تو فوراً اللہ کی طرف سے ایک عذاب اتر سکتا ہے. تو بیٹی نے کہا باب اور میری ماں جلدی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ جاؤ اور اس رشتے کو تم قبول کر لو, کیونکہ یہ بات اسد السلمی کا نہیں ہے, سعد السلمی کا نہیں ہے, بات ہے میرے رسول کے حکم پر ہے. اور جب رسول کا حکم ہو جائے تو پھر سعد السلمی کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہو جائے تو دنیا چھوڑنے پر جائے تو دنیا بھی چھوڑ دیں گے. ساتھ کیا چیز ہے؟ تو یہاں پر جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ گھر میں کم از کم ایسا شخص موجود ہونا چاہیے جو کریٹیکل مومنٹ پہ اور برے وقت میں ایک شخص پوری خاندان کو برباد ہونے سے بچا سکتا ہے. یہ باپ بیٹا, باپ اور ماں مسلمان تھے لیکن اپنی مال کے حوث سے اور مال ویلتھ کی وجہ سے, اپنی امیری کی وجہ سے اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے بارے میں کبھی سوچا نہیں ہے. لیکن بیٹی, جو میں پچھلے جمعے میں نے کہا کہ اعلی استاد سے جو تربیت یافتہ ہوتا ہے تو پھر اس کا مقام بڑا اونچا ہوتا ہے. یہ بیٹی اصل میں حضور کی تعلیمات پڑھنے والی بیٹی تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کو پڑھنے والی بیٹی تھی, اور وقت ایسا آیا کہ باپ اور ماں دونوں کافر ہونے والے تھے کہ اگر دونوں انکار کر دیتے تو وہ فوراً کافر ہو جاتے. لیکن بیٹی, اللہ رب العزت نے کرم کیا کہ بیٹی دونوں ماں باپ کی طرح نہ تھے بلکہ وہ حضور کی شان کو سمجھتے تھے, حضور کی عظمت کو سمجھتے تھے, اور جانتی تھی کہ حضور کی زبان سے جو لفظ نکلی ہے اس لفظ کو اگر کس نے لوٹایا تو سمجھو بندہ نے اپنے لیے جہنم کا دروازہ کھولا ہے, تو جہنم ہی بن جاتا ہے. تو بیٹی نے اپنی ماں باپ کو برباد ہونے سے بچا لیا. تو ماں باپ فوراً حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رضینا بما یرضیک, ہم راضی ہیں اس چیز پر جو تمہیں راضی کر دیں. تم اگر اس بات پہ راضی ہے کہ میری بیٹی جیسی خوبصورت لڑکی اس صحابی سے شادی ہو جائے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم منظور ہے, اور تیرے لیے ایک بیٹی تو کیا, اگر ہر دن ہمیں بیٹی ملے اور ہر دن سعد السلمی جیسے صحابی ہو تو ہم ہر دن اس سے شادی کراتے رہیں گے, تیرے حکم پر عمل کرتے رہیں گے. تو جب یہ معاملہ ہو گیا, شادی ہو گیا, نکاح ہو گیا, اب شادی ولیمہ کی تیاری کے لیے حضور نے فرمایا سعد مہر پہلے کا کیا ہوگا؟ سعد نے کہا کہ مہر میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. حضور نے فرمایا کہ پاس سلوا کا کوئی انگوٹی ہے؟ Do you have a silver ring؟ تو سعد نے فرمایا سلور رنگ تو کیا, میرے پاس تو ایک پیتل کا رنگ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے رسول اللہ میرے پاس. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ جمع ہو جاؤ, اپنی صحابی بھائی کی مدد کرو. تو صحابہ نے پیسہ جمع کیا, اتنا پیسہ جمع کیا, اتنا مال جمع کیا کہ جو شخص کے پاس ایک چھوٹی سی چیز نہ تھی
وہ اس وقت کا امیر ترین لوگوں میں سے ہو گیا. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے سعد، اب جاؤ شادی کے دیگر رسومات کو پورا کرنے کے لیے تیاری کر لو. حضرت سعد وہ نکلے بازار کی طرف چلا گیا. He took his way to the market to buy things, جو کچھ شادیوں میں ضرورت ہوتی ہے. تو بس وہ بازار میں جا ہی رہا تھا، اچانک آواز آئی، یا خیل اللہ ارکبی، یا خیل اللہ ارکبی، حیا علی الجہاد، حیا علی الجہاد. جو بندہ ابھی نکاح کر کے بازار میں سامان لینے جا رہا ہے تو فوراً آواز آتی ہے کہ بھائی اے صحابیے، صحابی رسول، اصحاب، اپنی گھوڑوں پر سوار ہو جاؤ، دشمن حملہ کر رہا ہے، جہاد کی طرف جانا ہے. تو میں ہوتا یا آپ ہوتے کیا کرتے؟ یہ اپنے آپ کو جواب دے دو، مجھے نہ دے دو. لیکن یہ دیکھنا ہے کہ صحابی نے کیا کیا ہے. جو صحابی نے بڑی مشکل سے، بڑی مشکل سے اس کو ایک لڑکی ملی شادی کرنے کے لیے، اور وہ خوبصورت ترین لڑکی ہے، اسی صحابی کو جب رسول اللہ نے فرمایا سامان خریدنے کے لیے نکل جاؤ، تو بازار میں پہنچنے سے پہلے اعلان ہوتا ہے جہاد کے لیے نکل جاؤ، صحابی خوش ہو گیا. فرمایا ففریح سعد، جب جہاد کا اعلان ہوا خوش ہو گیا. جب شادی کی بات ہوئی تھی خوشی کی بات نہیں آئی، کیونکہ تو دنیا ہے، دنیا کی رسومات کو پورا کرنا تھا تاکہ خدا نخواستہ بدکاری اور زنا کی طرف نہ جائے، وہ اپنے لیے نہیں کر رہا تھا. لیکن جب جہاد کی بات آئی تو ففریح سعد، سعد خوش ہو گیا کہ وہ کب سے اللہ کی راہ میں لڑنا چاہتا تھا لیکن اس کے پاس کچھ مال نہ تھا، اسلحہ اور تلوار اور سود وغیرہ خریدنے کے لیے اس کے پاس کچھ نہ تھا، ابھی شادی کی بہانے میں اس کے پاس آ گیا اور اعلان جہاد آ گیا. تو اس نے سب کچھ بازار میں جا کر کپڑے خریدنے کے بجائے گھوڑے خریدے، تلوار خریدے اور جنگ کے سامان خریدے اور گھوڑے پر سوار ہو کر میدان جنگ میں اتر گیا. یہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پھر کیا ہوا؟ اس نے خیال کیا کہ جب لوگ مجھے میدان میں دیکھیں گے تو لوگ سوچیں گے، جہاد کی طرف توجہ ہٹ جائیں گے، لوگ سمجھیں گے کہ بھائی یہ تو ابھی تو شادی کر کے آیا ہے، جہاد میں کیوں آیا، تو کہیں میری وجہ سے صحابہ کرام دشمن سے لڑنے کے بجائے ان کی توجہ میری طرف ہو جائے. سعد السلمی نے اپنے آپ کو کور کیا تاکہ اس کو کوئی نہ دیکھے. فتلثم حتی یحفظ علی نفسہ سرہ، اس نے اپنے آپ کو کور کیا تاکہ کوئی اس کو نہ سمجھے، اور میدان جنگ میں کود دیا اور وہاں پر لڑنا شروع کر لیا. تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اچانک صحابہ کرام آواز دیتے ہیں، صحابہ دیکھ رہے، لوگ لڑ رہے ہیں، لیکن اچانک ہی صحابہ کرام آواز دینا شروع کر دیتے ہیں. فرماتے ابشروا لقد رأینا الملائکۃ تحارب معنا، کہ تم خوشخبری ہے تمہارے لیے، صحابی رسول جو جہاد کر رہے ہیں تمہارے لیے ایک خوشخبری ہے. خوشخبری کیا ہے؟ ہم ایک فرشتہ کو دیکھ رہے ہیں جو ہمارے ساتھ لڑ رہے ہیں، اور جن کفار اور جن دشمنوں کے ساتھ ہم لڑ رہے ہیں وہ فرشتہ ہمارے لشکر میں اور ہماری لائن میں کھڑے ہو کر ہماری مدد کرتے ہوئے کفار کو مار رہے ہیں. وَهُمْ يَقْصُدُونَ سَعْدًا، اس وقت ان کو معلوم نہ تھا کہ کون ہے. پھر جب جنگ ختم ہو گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو شہید ہوئے ان کو جمع کرنے کے لیے، اور جو مال و دولت ملے، مال غنیمت ملے ان کو جمع کرنے کے لیے چلتے چلتے، تو صحابہ نے فرمایا رسول اللہ ایک فرشتہ تھا یہاں پر لڑ رہے تھے، وہ کہاں گیا؟ تو اچانک دیکھا ایک بندہ، وہ کور ہے، اس کے اوپر ایک چادر ہے. جب اٹھایا تو صحابہ نے کہا رسول اللہ اسی کو ہم فرشتے سمجھ رہے تھے، ہم اس کو، ہمیں ایسے لگ رہے تھے کہ آسمان سے کوئی نور اتر کر اور ہماری صفوں میں شامل ہو کر اور ہماری مدد کرتے ہوئے اور لڑتے ہوئے اور اچانک غائب ہو گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہ کپڑا اٹھایا تو دیکھے تو سعد ہے. رسول اللہ رونا شروع کر لیا. ایک وہ بندہ جس کے لیے دنیا روتی ہے، دنیا روتی ہے، اور ایک وہ بندہ جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روتا ہے.
ایک وہ بندہ اس لیے روتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جدا ہو گیا ہے، اور ایک وہ بندہ کہ جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روتا ہے کیونکہ وہ رسول اللہ ان سے جدا ہو گیا. پوچھا گیا رسول اللہ کیوں روتے ہو؟ رسول نے فرمایا لفراق سعد، کیوں سعد ہم سے جدا ہو گیا ہے. چونکہ سعد جدا ہو گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغموم ہوئے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسنا شروع کر لیا. Then he started smiling. تو اسے پوچھا گیا رسول اللہ رونا تو ہم نے تو دیکھ لیا، اب ہنستے کیوں، کیوں مسکرا رہے؟ رسول اللہ نے فرمایا کہ میں آسمانوں سے زمین تک حور العین کا قطار دیکھ رہا تھا کہ جنت سے حور نکل نکل کر اور سعد و سلمی کی ویلکم کرنے کے لیے، ان کو خوش آمدید کرنے کے لیے اور ان کو اٹھانے کے لیے جنت میں لے جانے کے لیے حور اللہ رب العزت نے جنت میں روانہ کیا. دوستو جب انسان دنیا کی محبت کو اللہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے، دنیا کی محبت کو رسول کے لیے چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ رب العزت ایسا مقام دیتا ہے، ایسا مقام دیتا ہے کہ فرشتے کے مقام کو دے کر بھی لوگ اور اولیاء اللہ کے مقام کو دے کر لوگ اتنا حیران نہیں ہوتے جتنا اس مجاہد فی سبیل اللہ جس نے اللہ کے لیے دنیا چھوڑا ہے، اس کا مقام بڑا اونچا ہوتا ہے. میرے محترم بہنیں اور مائیں جو مجھے سن رہی ہے، آج ہماری سوسائٹی میں بڑی مصیبت یہ ہے کہ آج ہم اپنی دل کو دیکھتے ہیں، اپنی سوسائٹی کو دیکھتے ہیں، اپنی دوستوں کو دیکھتے ہیں. اگر کسی لڑکے نے رشتے گھر میں لایا ہے تو ماں کہتی ہے اس کا ڈیوٹی کیا ہے، اس کا جاب کیا ہے، وہ نہیں دیکھتا کہ اس کے چہرے پہ حضور کی سنت ہے یا نہیں. اور خدا نخواست اگر کوئی لڑکا سنت رسول پر عمل کرتے ہوئے گھر پہ آتا ہے تو پھر ماں کہتی ہے یہ تو 50 سال 100 سال پرانا کی زندگی میں رہ رہے ہیں، ہم اپنی بیٹی کو ایسے شخص کو نہیں دیں گے. اس کو سوچنا چاہیے کہ وہ اس لڑکیوں کو ریجیکٹ نہیں کر رہے ہیں بلکہ حضور کو ریجیکٹ کر رہا ہے، حضور کی سنت کو ریجیکٹ کر رہا ہے. اور جو حضور کی سنت کو ریجیکٹ کرتا ہے اس کا حشر کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا ومن اعرض عن ذکری فان له معیشۃ ضنکا، جو میرے ذکر سے مکر جائیں گے، جو میرے ذکر کو ٹھکرا کر اور اپنا کوئی اور کام کر لیتا ہے. یہاں ذکر سے مراد رسول اللہ ہے اور ذکر سے مراد رسول کی سنت ہے. تو جو انسان اپنی خواہشات کی وجہ سے، دنیا کی وجہ سے، لوگوں کو دکھانے کی وجہ سے حضور کی سنت کو ٹھکراتا ہے تو اس کا حشر دنیا میں لوگ دیکھتا ہے. فإن له معیشة ضنكا، وہ تنگ اور پریشانی اور مصیبت کی زندگی ہوگی. ونحشره يوم القيامة أعمى، اور قیامت میں جب اٹھیں گے تو سارے لوگ دیکھ رہے ہوں گے لیکن جس نے حضور کی سنت کو ٹھکرایا، جس نے حضور کی ذات کو ٹھکرایا، قیامت میں جہاں سب دیکھ رہے ہوں گے یہ انتہا ہو کر قبر سے اٹھیں گے. پھر کہیں گے ربی لما حشرتنی اعمى، اے رب مجھے کیوں مجھے اندھا اٹھایا؟ اللہ فرمائیں گے کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذالک اليوم تنسى. اللہ تعالی ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی جان و مال سے زیادہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمارے پردوں، ہمارے آنکھوں میں وہ پردہ ہٹا دے جس کی وجہ سے دنیا ہمیں زیادہ محبوب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. اللہ تعالی ہمیں وہ ایمان دے دے، وہ محبت رسول دے دے کہ جب ایک طرف حضور کی محبت ہو، ایک طرف حضور کی سنت ہو اور ایک طرف ہماری خواہشات ہو، ایک طرف ہماری دنیاوی کی خوبصورتی ہے، تو اللہ تعالی ہمیں وہ محبت دے دے کہ ہم دنیا کی کوئی بھی خوبصورتی کو ہم ٹھوکر مار کر ہم حضور کی دامن میں اپنے ہاتھ دے دے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت میں زندگی کو چلانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. صفا جانِ رحمت تیرا